أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آسک وظائف ٹیچر چینل کے اندر تمام ویورز کو خوش آمدید اینڈ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. معزز ناظرین و سامعین, ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ لوگوں کی خدمت میں حاضر ہیں. ہمارا آج کا خاص عمل ان تمام والدین کے متعلق ہے جو اپنے بچوں کی نافرمانی کی وجہ سے مایوس ہیں, پریشان حال ہیں. نافرمان اولاد کو فرما بردار بنانے کا بہت ہی خاص عمل لے کر ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوئے. پانی پر دم کر کے یہ عمل بچوں کو پانی پلائیں. جیسے جیسے پانی بچے کے جسم میں جائے گا, بچہ اپنی تمام بری عادات چھوڑ دے گا. آپ کا بچہ اس قابل ہو جائے گا کہ ہر کوئی آپ کے بچے کی تعریف کرنے پر مجبور ہو جائے گا. معزز ناظرین و حاضرین, جو والدین پریشان حال ہیں اپنے اولاد کی وجہ سے کہ اللہ پاک نے اتنی خوبصورت اولاد نرینہ بخشی لیکن اولاد بے فرمان ہے, کبھی کوئی کہنا نہیں مانتی, یا کسی بھی قسم کی کوئی اس میں فرما برداری کی نشانیاں نظر نہیں آ رہی, تو ایسے تمام مایوس والدین سے گزارش کرتی ہوں کہ اپنی زندگی کے 5 سے 10 منٹ نکال کر اس ویڈیو کو دے دیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی آنے والی نسلیں بھی سنور جائیں گی, آپ کی اولاد کی اولاد کو بھی یہ عمل فرما بردار بنا دے گا. مرتے دم تک آپ کی اولاد آپ کی حکم کی تابعدار رہے گی, آپ کی فرما بردار ہوگی. معزز ناظرین و حاضرین, ایک ایسا خاص عمل ہے جو آپ اپنائیں گے تو انشاءاللہ تبارک و تعالی آپ کی تمام پریشانیاں ختم ہو جائیں گی. سب سے پہلے آپ نے صبح فجر کی نماز کے بعد کھلے آسمان کی طرف منہ کر کے 21 مرتبہ یہ عمل پڑھنا ہے. 21 مرتبہ آپ نے اول آخر درود پاک 11 مرتبہ پڑھ کر درمیان میں آسمان کی طرف منہ اٹھا کر منہ کر کے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر یا شہید ہو 21 مرتبہ پڑھیں گے. پھر اس کے بعد آپ نے ایک سائڈ پہ بیٹھ جانا ہے اور بیٹھ کر آپ نے اول آخر 11 مرتبہ درود ابراہیمی پڑھ کر درمیان میں 3 دفعہ سورہ یاسین اور 3 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص. یہ 3 عمل, 3 مرتبہ سورہ یاسین, 3 مرتبہ سورہ فاتحہ اور 3 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھ کر پانی پر دم کر لینا ہے اور وہ پانی اپنے بچوں کو پلائیں. جیسے جیسے پانی بچوں کے پیٹ میں جائے گا, جسم میں داخل ہونا شروع ہوگا, پوری زندگی کی بدتمیزی اور نافرمانی اور جتنی بھی گندی عادات ہیں سب ختم ہو جائیں گی. اولاد کی بد زبانی, بد اخلاقی اور بد سلوکی سے پریشان والدین یہ عمل جلد کر لیں اور تمام ان مایوس والدین تک اس عمل کو شیئر کریں جو اپنی اولاد کی نافرمانی سے پریشان ہیں. اس عمل کے کرنے سے انشاءاللہ تبارک و تعالی اولاد والدین کے قدم چومے گی اور اپنی تمام گندی بری عادات اور ضدی پن چھوڑ دے گی. امید کرتی ہوں کہ اس بابرکت عمل سے آپ کو ضرور فائدہ حاصل ہوگا. اور یہ عمل آپ نے 1 دن کر کے 7 دن پانی پلانا ہے, پھر 7ویں دن یہی عمل کر کے 7 دن پانی پلائیں. انشاءاللہ تبارک و تعالی اگر پانی کم ہو تو اس میں آپ پانی میں ملاوٹ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ یہ 2 مرتبہ ہی آپ عمل کریں گے, آپ کو 3ری مرتبہ کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. اپنا خیال رکھیے گا, اجازت چاہتی ہوں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.